کھلاڑیوں کے خود نوشت دستخط کے واسطے، کتاب چھے لیے کھڑی ہیں منتظر حسین لڑکیاں، ڈھلکتے آنچلوں سے بے خبر حسین لڑکیاں، محیب پھاٹکوں کے ڈولتے کواڑ چیخ اٹھے، ابل پڑے الجھتے بازوں چٹختی پسلیوں کے پرہراس قافلے، گرے بڑھے مڑے بھنور ہجوم کے، کھڑی ہیں یہ بھی راستے پہ ایک طرف بیاز آرزو بکف، نظر نظر میں نارسا پرستشوں کی داستان، لرز رہا ہے دم بدم کمان ابرواں کا خم، کوئی جب ایک ناز بے نیاز سے کتابچوں پہ کھینچتا چلا گیا حروف کج تراش کی لکیر سی، تو تھم گئیں لبوں پہ مسکراہٹیں شریر سی، کسی عظیم شخصیت کی تمکنت ہنائی انگلیوں میں کانپتے ورق پر چھپ گئی، تو زرنگار پلوں سے جھانکتی کلائیوں کی تیز نبض رک گئی، وہ باولر مہوشوں کے جمگھٹوں میں گھر گیا، وہ صفحہ بیاض پر بسد غرور کلک کے گوہری پھری، حسین کھل کھلاہٹوں کے درمیان وکٹ گری، میں اجنبی میں بے نشان میں پا بگل، نہ رفت مقام ہے نہ شہرت دوام ہے، یہ لوح دل یہ لوح دل، نہ اس پہ کوئی نقش ہے نہ اس پہ کوئی نام ہے.